گزار خان خیالی کا، کیا بات ہے خیالی کے والدین؟ یس جی ہے سوار دوست جناب رائے نئی ملا ولید خیالی کا، رائے نئی ملا ولید خیالی کا لیڈ رائے عمر خان خیالی کا، شاباش تالیاں زندہ باد ولڈر، بہت خوب رائے اسلم خان خیالی کا، چھوٹا بچہ جی خیالی کا، رائے ظفر خالد خان خیالی کا، یہ یگ رائڈر رائے ظفر خالد خان خیالی کا ولڈر، خیالی کے کلے نہیں چھڑے تھے، بسم اللہ بسم اللہ، چھوٹے بچے واسطے زوردار تالیاں جی، یہ ملک ہے اے بھائی ذیشان فوخر اور ابو بکر فوری سٹیج تے پہنچو، حمزہ لیا کر کوئی گل نہیں، اے بغیر نہ تو نہ بچو بچو، او بسم اللہ بسم اللہ، اے مدفعال رائے میر زمان ہے سوار دوست جناب مار ایان علی اکبر ترہانا، مار ایان علی اکبر ترہانا، جو باہر نکل جاؤ مولانا محمد احمد خان خیالی کا، مولانا حیدر خان خیالی کا، کوئی خیالی کا بیدا رائے حیدر خان خیالی کا، حیدر خان ہے، اوم بسم اللہ، یہ انصاف کینٹری کلب رائڈر تحصیل بھلوال کے مہمان جناب نواز شریف بھٹی، چگ نمبر پانچ روپی تحصیل بھلوال ضلع سرگوتا، نواز شریف بھٹی کتنے سونے ہو سرگوت دیر میں باری لین دے ہو خیالی کے آن مہربانی کرو جت، ہاں جی سرگو دیا بسم اللہ، بخاری والے زبیر مجاہد علی کھوکھر جگ نمبر پانچ روپی ضلع سرگوتا شہریار گدارا، بھائی سرگوتے تو مہمان نے بسم اللہ، پرانا صاحب سرگوتے تو بھی پرانے آئے ہوئے بلوال، تو شوق ہے نا جناب، خیالی کے کنی رکھیں تو کسی اور بھی باری آئے، ویل ڈن بہت خوب زیشان علی کھوکھر، کوئی گل نہیں کھوکھر بھر کر کے آیا ہے، زین فراز تے علی احمد، زین فراز اور علی احمد ہے، اس کے بعد فوجی اکلام، بھائی گراؤنڈ کلیئر، اپنی
یاد خان خیالی کا بسم اللہ، نندا سوار رائے عامر یاد خان خیالی کا، دس نمبر دا فائنل سنگل دا نمبر اکاؤنٹ ہو گئے۔ ہوں بھائی مہربانی کرو، جہاں سوار ہوں بغیر اناؤنس تو دوڑے گا وہ جناب سکریچ ہوئے گا، اور جس ٹیم کا نمبر ہوگی اس کے علاوہ کوئی بھی اسٹارٹنگ پوائنٹ نہ آئے۔ بھائی صاحب گراؤنڈ کلیئر کرو، عبد اللہ جی عامر بھائی گراؤنڈ کلیئر کراؤ جی، گھوڑا فل چال باز گھوڑا جناب، اچھی لیڈ ہے۔ ارے اسد ولید خان لو جی ایک آخری رومیشی ٹیم، اس بعد محمدیا حیدریا قمر الاسلام بھوجیا کلب کا نمبر شرازی صاحب ہے، پرچی لے جائے ریفریشمنٹ والی شرازی آئے، شرازی آئے، خیر خرید کوئی مسئلہ نہیں، چھوٹے بچے نے شرازی صاحب تا نمبر ہی جناب پدرواں بچے انتظار رکھ۔ عامر بھائی ہوں نمبر شروع ہونے دیو، ہاں گھوڑے کی سپیڈ کا خاص خیال، سلو سپیڈ قابل قبول نہیں ہوئے گی، جنگ دے بھوجی آئے جی، ایک دو تر اٹھ نمبر ٹیم مقابلے تو آؤٹ، سنگل دو سوار کامیاب، پہلا اور تیسرا ویلڈ ہے، بہت خوب سولہ نمبر چارے سوار سنگل کامیاب، اتو آن دو آن دو ٹھیک ہے، پیچھے سدھے ہو جاؤ بس ٹھیک ہے، ایک دو تر کچھ کریں بالکل ٹھیک ہے، چارے کامیاب ہیں۔ یہ پہلا اور چوتھا سوار کامیاب، سنگل ٹیم مقابلے تو آؤٹ، ٹیم پاس، تیسرا سوار مس، بارہ نمبر ملک شاہ زین وسیر گھوڑا چم سلطان ہے، چارے چند ہے یہ وسیرا دے چند، یہ دو وسیر کامیاب، تین مقابلے تو آؤٹ، تالیا زندہ باد، بہت خوب سولہ نمبر ہینڈ ماسٹر ملک اظہر ولید کھچڑ، جناب فوجی محمد صدیق کھچڑا دی ٹیم، باقی انتظام سنبھالو سارے اللہ سونے دے حوالے، نہ کو سنگل جس تھلا کنیر بھٹا گھوڑا سلطان، میاں زہیب بشیر بھٹا گھوڑا الورد ہے، اٹھارواں نمبر لے میرا سردار، انیواں نمبر آل بصیر حیدری کلب کا، بھیواں نمبر سوری اکی نمبر جی، اکی یہ ٹیم مقابلے تو آؤٹ، تیسرا اور دوسرا سوار کامیاب، ماشاء اللہ اچکیری اور پیروکی والے تو مہمان ٹیم ہے، حمزہ ادھر آؤ یار بات کرو،
ये तीसरा सवाल मिस तरवे बलोच आफताब अहमद खान ख्याली का मरहूम टीम कैप्टन जनाब मलिक शहरोज घोड़ा की इमराज मलिक अली रजा घोड़ा तूफान मलिक मजर हयात घोड़ा शीशनाक मलिक हैदर हयात घोड़ा दिलबर बसीर साहबान आज जलसा सारी दिहाड़ घोड़े उठे बजे ने ये थके हुए ने मलिक शहरोज मलिक अली रजा मलिक मजर हयात मलिक हैदर हयात चारे मलाक आई ने मलका दी टीम है वेल डन 14 नंबर गेम 8 नंबर सिंगल दो सवार कामयाब तालियां जिंदाबाद बहुत खूब 16 नंबर ये टीम मुकाबले तो आउट सिंगल है पहला और तीसरा सवार कामयाब मेहमान सवार रहे समीउल्लाह वलैद ख्याली का सवारान मरहूम सारा खान सिबरा टीम कैप्टन मोहम्मद वलीद कासिम घोड़ा मौज मेला मार हसनैन खान सिबरा घोड़ा बख्त मेला राजा रिहान खान भट्टी घोड़ा पिसरे खैबर सरदार बिलाल खान बलोच घोड़ा तक सजना बिस्मिल्लाह शाबाश वेल डन बहुत खूब 16 नंबर अल्लाह सोने के हवाले त्रहाना राजा खालिद हुसैन शिया सरफराज त्रहाना मौजा ढुडगोर और अधिक जबान त्रहाना शान शौकत खोखर और अली अहमद त्रहाना टीम आई 12 नंबर पहला दूसरा और तीसरा ये 10 नंबर इस टीम में दो बिल्कुल बच्चे ये 12 नंबर शाबाश ये तीसरा सवार मिस इफ्तिखार खान साहब अगर आवाज सोने रब्ता करो हाँ जी पहले गेट के अंदर भैया कुर्सिया सैर ने करो हाँ जी हाँ जी त्रै खोखर कामयाब बहार बट्टू उन्होंने कलाम हमजा मलिक अली अमर बट्टू मलिक मोहम्मद अमर बट्टू चारे बट्टू बट्टू आए ये त्रै बट्टू कामयाब तीसरा सवार मिस ये निका बालिया का ये पहली पट्टी जनाब नन्ना सवार क्या बात है टीम आई जी जी है हाँ जी टीम कैप्टन है इको कामयाब घोड़ा बादल चौधरी अली शेर चंदर घोड़ा शेर दिल चौधरी अब्दुल्ला चंदर घोड़ा फखर चंदर चौधरी तला चंदर घोड़ा बादशाह चारे चंदर है चंदर आए गेम हिल त्रै सवार कामयाब भाई खिलो चल
ਸਾਹਿਬ ਪਾਣੀ ਦਾ ਕੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਅਸ਼ਕੀਆ ਜੀ ਕਿਤੇ ਸਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਨਾਬ ਰਾਜੇ ਖਰਲ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਖਾਨਵਾਣਾ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਸਰਪਾਸਤਾਰਾ ਜਵਾਰ ਮਲਿਕ ਅਲ ਦਿੱਤਾ ਹੁਸੈਨੀ ਵਸੀਰ ਆਪ ਛਮਿਆਣਾ ਵਸੀਰਾ ਨੈਸਰ ਹਾਜੀ ਬਾਸ਼ਰੋ ਜਵਾਰ ਸਿਬਰਾ ਟੀਮ ਕੈਪਟਨ ਜਨਾਬ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਹੁਸੈਨ ਵਸੀਰ ਆਪ ਛਮਿਆਣਾ ਵਸੀਰਾ ਗੋਰਾ ਅਤਾ ਕਲੰਦਰ ਜ਼ੇਸ਼ਾਨ ਅਦਰ ਲੋਹਾਰ ਗੋਰਾ ਸ਼ਾਮੇ ਕਲੰਦਰ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਲੋਹਾਰ ਗੋਰਾ ਦਰਵੇਸ਼ੇ ਕਲੰਦਰ ਕਲੱਬ ਨੰਬਰ 17 ਪਿੰਡੀ ਹਾਜੀ ਕਲੱਬ ਦੀ ਐਂਟਰੀ ਗੇਟ ਤੋਂ ਇਨ ਆਉਣਾ ਹੈ ਰਸ਼ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਸਾਹਿਬ ਬਾਕੀ ਬੱਚੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਭਾਈ ਆਸੇ ਭਾਈ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਮੀਆਂ ਦੀ ਲਿਬਾਸ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਇੱਕ ਕਾਲ ਹਰ ਟੀਮ ਨੂੰ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਦੀ ਟੀਮ ਜੁੜ ਗਈ ਹੈ ਟੀਮ ਆਈ ਸ਼ਾਬਾਸ ਇੱਕ ਦੋ ਤਿੰਨ ਚੱਕਰ ਦੇ ਬੱਚਿਆ ਸਿਪਰਾਵਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਮਿਲਡ ਹੈ ਬਹੁਤ ਖੂਬ ਇਹ 16 ਨੰਬਰ ਕਲਾ ਨੰਬਰ 17 ਪਿੰਡੀ ਹਾਜ਼ਰ ਅਜ਼ਾਬਾਦ ਕਲਾ ਸਰਦਾਰ ਅਹਿਸਾਨ ਬਲੋਚ ਸਰਦਾਰ ਅਲੀ ਖਾਨ ਬਲੋਚ ਹੈ ਇਹ ਰਾਇਆ ਸਫਿਆ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਮੈਂ ਸਦਾਈ ਤੇ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸੋ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਹੋਰ ਬਗੈਰ ਅਨਾਸ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਦੌੜੀ ਵੈਲ ਡਨ ਬਹੁਤ ਖੂਬ 16 ਨੰਬਰ ਲਾਣਾ ਉਹ ਕੰਮ ਠੀਕ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਕਮੀਨਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਖਤੀ ਲਜਪਾਲ ਨਾ ਦੇਵੇ ਕਿਸੇ ਘਟੀਆ ਸੋਚ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਨੂੰ ਰੱਬ ਸਰ ਤੇ ਮਾਲ ਨਾ ਦੇਵੇ ਤੇ ਨਫੇ ਖਾਤੇ ਸਿਰਕੇ ਜਾਤੇ ਰਾਤੇ ਖਾਤੇ ਰੱਬ ਹਰ ਸਾਲ ਨਾ ਦੇਵੇ ਖੁਦਾਰ ਇਨਸਾਨ ਤੋਂ ਰਾਹ ਤਸੱਵਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾ ਦੇਵੇ ਸਾਵੀ ਲਈ ਪਾਈਆ ਕਲਾਬ ਨੰਬਰ 18 ਬਹੱਤੀ ਹੈਦਰੀ ਫਰੋਗਿਆ ਦਾ ਮਿਰਜ਼ਾਬਾਦ ਕਲਾਬ
خوش آمدید آپ کا جناب حاجی صفدر ہیرا صاحب ماشاءاللہ ہیرا ٹریول ایجنسی تانلے والا، جناب ملے غلام مصطفیٰ طاہر صاحب حلہ منڈی تانلے والا، قاری محمد شریف شاگر صاحب پوری سنگت نال تشریف لے آئے نے، بڑی مہربانی جناب خوش آمدید، آج ٹیم آئی جی بارہ نمبر پہلا تیسرا چوتھا کامیاب آتف نور خان خیالی کا چارے خیالی کے بھائی ڈائر بار کو سولہ نمبر تالیاں بہت خوب رکیا رولا ہے پہلا دوسرا اور چوتھا کامیاب پاکستان ٹیم کے اندر جناب بار اصل آباد سپرا بچکیرا بارت شام سپرا بچکیرا بار زبر سولہ ویل ڈن بہت خوب بجٹ تھوڑا ہی سائڈ رویا جناب ایک بات یہ پہلا دوسرا چوتھا کامیاب بھائی جی سرگون تو مہمان نے بلوال علیہ سے نہیں طرح زیر آٹھ نمبر ٹیم مقابلے تو آؤٹ پہلے دو سنگل اچ کامیاب ایوی ٹیم مقابلے تو آؤٹ ایک سوار سنگل اچ کامیاب یہ مدثر محبوب بارہ نمبر ایک تیسرا سوار مس بڑے کاشف علی بٹو گھوڑا میاں مٹھو رائے عرفان حیدر کھڑل گھوڑا فخر عرفان ملک ایسر رضا بٹو گھوڑا پرواز ہے آٹھ نمبر ٹیم مقابلے تو آؤٹ پہلا اور چوتھا کامیاب گھوڑا بادل رائے صدیق احمد کھڑل گھوڑا شاہین ہے غلام مرتضیٰ کھڑل گھوڑا مٹ بھائی کا ٹوٹ دیا ہے میرا پوتر ویلے نہ لپڑو چار نمبر ٹیم مقابلے تو آؤٹ سنگل ایک سوار کامیاب بڑی خوبصورت ٹیم اچھی آمد ٹیم واسطے بڑی زوردار تالیاں ویل ہے بہت خوب مار موسر خان سبرا ویلڈن ہے مار سلمان ظفر سبرا مار علی فیصل سبرا مار ارسلان حیدر سبرا بہن ویڈیو پڑھنی ہے جناب اور ارسلان حیدر سبرا گھوڑا سمگلر یہ بسم اللہ بڑی خوبصورت ٹیم ٹیم ذرا توجہ جی اچھی یونیفارم اچھا سٹائل ویل ہے اچھا سٹارٹ ہے شاباش تالیاں بہت خوب ہے یہ اچھی ٹیم قاری محمد شریف شاگر صاحب ہیرا صاحب سواد آیا یا نہیں نانا سبرا بھاجی کدھر سے ہے مہنگائی چھبی نمبر چل رہا ہے جس ٹائم لسٹ دینی بہت خوبصورت نمبر
ਭਾਈ ਆਤਿਫ ਨੂਰ ਅਗਰ ਆਵਾਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਫੌਜੀ ਸੜੇ ਇਤਰਾਦ ਕਰੋ ਦੂਸਰੇ ਪੱਟੇ ਨੰਨਾ ਸਵਾਰ ਹੈਲਡਰ ਬਾਖੋ 16 ਨੰਬਰ ملک احسان بٹو گھوڑا حسرت ملک شفقت علی بٹو گھوڑا نصیب ملک وحید بٹو گھوڑا پٹولا ٹیم مقابلے تو آؤٹ سنگل دو سوار کامیاب کریم اللہ پگانا گھوڑا گرم ملک فخر بٹو گھوڑا فخر بنو لال تبدی پہ चौथी पट्टी के फखरे बनू है जी है पहला और चौथा कामयाब टीम मुकाबले तो आउट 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 सिबरा घोड़ा शहजादा جی پہلا دوسرا اور چوتھا سوار کامیاب کاکیاں دی ٹیم بچیاں دی ٹیم نکے بال ہے ہاں جی 14 نمبر پہلا تیسرا اور چوتھا سنگل کامیاب ماشاءاللہ اچکیرے تو پورے جناب 8 to 10 ٹیم آئی نے ویلڈر اچکیرے والے بہت خوب اچھا داور پہلا تیسرا اور چوتھا سوار کامیاب ملک کاسر آوان گھوڑا چان ماہی چودری شرا سکندر چندر گھوڑا فخر سلطان دلاور رحمانی یہ پہلا اور چوتھا سوار کامیاب جی آٹھ نمبر ٹیم ہے شہباز لو جی 16 نمبر ہے یہ دوسرا اور تیسرا سوار سنگل کامیاب ٹیم مقابلے تو آؤٹ بھائی دیں بہت خوب 16 نمبر سولہ نمبر آپ خان پور کلام کے پریزیڈنٹ جناب ملک حسن اکبر آپ پنڈی گھی بٹن وائس پریزیڈنٹ راجا احمد کیانی آپ خان پور چیئرمین جناب ملک عمر خان قمر فرام اسلام آباد چیف آرگنائزر راجا آکم صاحب دھمیال کنوینئر جناب راجا نبیل صاحب لکھو سوار آن چودھری خدا یار مہدی گجر مرحوم آف چیلیاں والا ٹیم دبانی جناب زمر امین مرحوم چیف ہیڈ مالی پنجاب ہے ٹیم کے اندر جناب ملک سنی احمد چنگ نمبر 392 ملک زیگ عباس 392 ملک مشتاق احمد ملک سمر زوار چار ملک ہے ہاں جی توجہ جی یہ ملک علی حذیفہ گھوڑا انداز ملک ہارون گھوڑا شاہین ملک شاہ بیرام گھوڑا ساجر ملک عظیم خادم گھوڑا کوہ نور ہے کیا بات ہے تالیاں بہت خوب 16 نمبر ملکہ دی ٹیم ہے ترکڑی ہے کلے اپنے نے نال کیویں نہ جاویں چو ملکہ جو ایک ملک کامیاب چودھری آصف علی رجوکا حال دبئی مہمان سوار جناب رائے آفتاب عالم المعروف رائے آفتاب بدل مرو پپو خان خیالی کا
سواران مرحوم چودھری حق نبار جو کاف کچا چھوڑا ٹیم کیپٹن جناب چودھری زبی اثر رجو کا گھوڑا یہ پہلا تیسرا اور چوتھا کامیاب ہے مگر کیڑی شے ویل ڈن بہت خوب 16 نمبر سعید بھائی ٹھیک ہو 16 نمبر چودہ نمبر دوسرا تیسرا چوتھا سوال کامیاب اگر اسلام جب عبداللہ جبید پہلی پٹی ترکڑا لونا ہے چوتھی تھی اس تو ترکڑا ہے یہ پہلے تین کامیاب تین دوبارہ نمبر کیا بات جناب دلو صاحبان ویلڈن مار آفتاب سبرا تین میں بھی چکی ہے چیمپئن کا بچہ ہی نہیں ویل ڈن 16 نمبر ویل ڈن بہت خوب 16 نمبر یہ تین مقابلے تو آؤٹ پہلے دو سنگل ایج کامیاب ہاں جی ٹیم مقابلے تو آؤٹ تیسرا چوتھا سنگل اج کامیاب ہے مگر بچے آئے آئے کیڑی شے انہاں نوں پھڑے آئے اے جی اے عمر فراز ہے آصف یاد تے لے کر دے ہے جی اے کیا بات ہے کلی کا کلام ویل ڈن ہاں جی او مسریرا بھائی کلام واسطے زوردار تالیاں ہاں غزر فر مغرو دے ہیں جی اے ہاں جی او مسریرا تیری لچکا ہائے او مسریرا تیری آمد ہے لندن ہاں بھائی بابر شمشیر بہت خوب ہے نانا خیالی کا کلام چنگا جوڑے ہیں تے لیڈ والا چھوڑ کے رکھیا نے میں سوال بنایا بھائی خیالی کا سوال بنایا ہے ہوں سکرا لال بھج بھی تو جی جی اب سویرا جی ہاں تھو گا تھوڑا جہا وڈیرا ہے سیدھا کر لیا ہاں
शाबाश शाबाश बलामा साहब काम सौखा है हैं ओ भाई आ सामने वाले घोड़े तो ਇਹ ਗੇਮ ਸਕਰੈਚ ਹੈ ਕਾਨੂੰਨ ਸਭ ਵਾਸਤੇ ਬਰਾਬਰ ਨੋ ਚਾਂਸ ਕਲੱਬ ਨੰਬਰ 41 ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨੰਬਰ ਬਾਰਾਂ ਨੰਬਰ ਚੌਥਾ ਸਵਾਰ ਮਿਸ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਨਾਲ ਪਾਟ ਲਾ ਉਹ ਚਾਂਦ ਇਹਨੂੰ ਹੱਥ ਨਾਲ ਛੇਕ ਲਾ ਕਿਵੇਂ ਬਾਕੀ ਨੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਟੀਮ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤੋਂ ਆਊਟ